السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد امید کرتا ہوں کہ آپ تمام ساتھی خیر و عافیت سے ہوں گے. اردو کی ایک نئی کلاس آج شروع ہو رہی ہے, یہاں تک ہم نے کل مکمل کر لیا تھا, آج ہم یہاں سے اپنے سبق کا آغاز کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ہمارا سبق تو میرے خیال سے 40 یا 41 ہے, لیکن قاعدے میں جو ہے 32, سبق نمبر 32. آگے چلے, بھاگا, پھاڑا, جھاڑا, گاڑھا, کھایا, آدھا, جھولا, پھولا, تھوکا, گھوما, چھوٹا, بھوکا. آگے دیکھیں, جھولا, پھوڑا, تھوڑا, گھوڑا, چھوٹا, بھولا, دھویا, سوکھا, بھائی, تھالی, تھالی جس میں کھانا کھاتے. آگے دیکھیں جملے, گھوڑا بھاگا, گھوڑا تو بھاگتا ہی ہے, عام طور سے گھوڑے کا کام ہی بھاگنے کا ہوتا ہے, گھوڑا بھاگا, کاغذ پھاڑا, آم کھایا, جھولا ڈالو, گاڑھا پہنو, جھاڑو دو, آدھا آم لو, تھوڑا سالن لاؤ, لڑکا بھوکا ہے, پان سوکھا ہے. ہے لکھا ہوا یہ ہی نہیں ہے, تھوڑا سا اسٹائل کے اندر لکھا ہے, چھوٹی یا بنا دی آدھی, لیکن یہ چھوٹی یا نہیں بڑی آئے ہے. پان سوکھا ہے کبھی کبھی اس طریقے سے لکھا جاتا ہے, لیکن کبھی کبھی لکھا جاتا ہے, آپ کنفیوز نہ ہو. چولہا بڑا ہے, جوتا چھوٹا ہے, بھائی جان کو بلاؤ, تالا کس نے کھولا. آج کا سبق یہی تک رکھتے ہیں, پھر انشاءاللہ پیر سے یہاں سے اپنے سبق کا آغاز کریں گے. اللہ پاک اردو زبان کا پڑھنا ہمارے لیے آسان فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.